اسلام علیکم ویورز، میں جمال طارق، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید کرتا ہوں میرے تمام ویورز خیریت سے ہوں گے۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہر جمعہ والے دن میری ایک عادت ہے کہ آپ لوگوں سے درود شریف شیئر کرتا ہوں، تو کافی ٹائم سے جمعہ والے دن میں نے آپ لوگوں سے درود شریف شیئر نہیں کیا تھا، تو سوچا آج ضرور کر لیا جائے۔ سب سے پہلے پڑھ لیتے ہیں درود شریف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ الحمد للہ، اللہ تعالیٰ نے توفیق دی آپ لوگوں کے ساتھ درود شریف شیئر کرنے کی، اور میرا یہی میسیج ہے کہ یار جب آپ ٹریول کر رہے ہوں یا جیسے بھی آپ کو ٹائم ملے تو درود شریف کثرت سے پڑھا کریں، بڑے فضائل ہیں اس کے۔ اور بس ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔